औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। कल की क्लास हमारी वेदर की वजह से थोड़ा यहाँ पर थंडरस्टॉर्म था और काफ़ी बुरे हालात हुए थे। हवा बहुत तेज़ चल रही थी, तो इलेक्ट्रिसिटी और पावर सप्लाई की वजह से हमारा कुछ इशू हो गया था और कल हमारी क्लास मिस हो गई थी। बट कोई नहीं, आज इंशाल्लाह हम मैक्सिमम जितनी हदीसें हो सकेंगे कवर कर लेंगे। अदरवाइज़ फिर नेक्स्ट वीक भी थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, बिकॉज़ हमारी फ्राइडे को गज़वा हिंद वाली क्लास है और सैटरडे को इंशाल्लाह जो बचेगा वो हम कंप्लीट कर लेंगे। और फिर संडे को उम्मीद है मुझे अल्लाह ताला करम करे और चीज़ें सही रहें इंशाल्लाह, कंटिन्यूटी में रहे, तो इंशाल्लाह हम फिर नफली नमाज का जो बाब है वो इंशाल्लाह अगले संडे को स्टार्ट कर लेंगे। सो अभी हम आ जाते हैं। हमने लास्ट टाइम किया था 265 नंबर तक, 265 हदीस तक हमने पढ़ ली थी। और लेट मी चेक, 265 तक हमने पढ़ी थी और 266 हमने आज करनी है। ठीक है। सो अब ये जो सिनेरियोज हैं जितने भी हम पढ़ रहे हैं वो यही है कि हर हदीस के अंदर जैसे किसी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ मिस कर गए, किसी में कुछ एक्स्ट्रा पढ़ लिया, किसी में डाउटफुल हो गए। तो ये अगेन वही बात जो मैंने आपको लास्ट टाइम भी कही थी कि अल्लाह ताला ने जानबूझ के, यानी अल्लाह ताला की हिकमत थी इसमें, जानबूझ के तो मैं वर्ड नहीं यूज़ करूँगी, हिकमत थी बेसिकली इसके अंदर कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस तरह की कोई उनको मिस्टेक अल्लाह ताला करवाते थे, उसकी रीज़न ये होती थी कि क्योंकि हम इंसान हैं, हमने आगे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़यामत तक इस रिलीजन ने चलना है। तो ऑटोमेटिकली नमाज के दौरान अगर भूल चूक हो जाए, कोई चीज़ मिस हो जाए, कोई चीज़ ज़्यादा पढ़ लें, तो उसकी हमें जो एक प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन थी वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही देनी थी। लिहाजा ये सारे जो इंसिडेंसेस हम पढ़ रहे हैं ये अल्लाह ताला की हिकमत की वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करवाए जा रहे थे। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी भूल जाते थे, रेयरली इस तरह होता था, यानी नॉट एवरी टाइम, लेकिन जस्ट बिकॉज कि वो हदीस हमारे तक पहुंची हैं तो हमें पता है कि अगर हम नमाज में कोई गलती कर दें तो सुजूद सहव का क्या तरीका है। सो हदीस नंबर 266 पे आ जाते हैं हम। अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ये हदीस है। ये रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई, सलाम फेरा तो आपकी खिदमत में अर्ज़ किया गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या नमाज में कोई नई चीज़ रोनुमा हो गई? रोनुमा का मतलब है कि कोई नई चीज़ वारिद हो गई या कुछ नया हो गया, समथिंग न्यू हैपेंड। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो क्या है? उन्होंने अर्ज़ किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इतनी इतनी नमाज अदा फरमाई है, यानी बेसिकली इसके अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ी रकत ज़्यादा पढ़ दी। तो उन्होंने ये कहा कि आपने इतनी इतनी रकत अदा फरमाई है। इब्ने मसूद का बयान है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों पाँव दोहरे किए, यानी साइड पे किए, और साइड से मुराद ये कि बेसिकली जो डबल किए, डबल दोहरे का मतलब है डबल किए। ठीक है। तो उन्होंने कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों पाँव दोहरे किए और इन पर बैठ गए और किबला रू होकर दो सजदे किए, फिर सलाम फेरा, फिर हमारी तरफ मुतवज्जा होकर इरशाद फरमाया, अगर नमाज में कोई नई चीज़ पैदा हुई होती तो मैं खुद तुम्हें इससे बाखबर करता। लेकिन यानी ये इसका मतलब ये कि जो सहाबा ने पूछा था वो ये पूछना चाहते थे कि कोई वही आई है आप नमाज के दौरान आपके पास, तो नमाज की जो रकतें हैं उनका नंबर चेंज हो गया है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका जवाब दे रहे हैं कि अगर नमाज के अंदर कोई नई चीज़ वाक़ई होती, यानी अगर मेरे ऊपर यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही आई होती और कोई चीज़ नई ऐड हुई होती नमाज में, तो वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं तुम्हें खुद बता देता। लेकिन ये याद रखें कि मैं भी इंसान हूँ, इसी तरह भूल जाता हूँ जिस तरह तुम लोग भूल जाते हो, लिहाजा जब मैं भूल जाऊँ तो तुम मुझे याद करा दिया करो। अब यहाँ से हम बड़ी इंपॉर्टेंट एक फिक की रूलिंग निकालेंगे, वो मैं अभी हम अगले पेज पे जाएंगे तो मैं आपको बताऊंगी। और तुम में से जब किसी नमाज में शक वाक़े हो जाए, यही शक हो जाए किसी को, तो सही सूरत हाल तक पहुंचने की कोशिश कर ले, फिर अपनी नमाज इस बुनियाद पर मुकम्मल कर ले और फिर दो सजदे कर ले। ये जो हदीस है ये बुखारी और मुस्लिम दोनों में इसकी रिवायत है, और बुखारी ही की एक दूसरी रिवायत में है कि पहले नमाज मुकम्मल करनी चाहिए, फिर सलाम फेरे और फिर सजदा करे। और मुस्लिम की रिवायत में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा सहव सलाम और कलाम के बाद किए। मुस्नद अहमद, अबू दाऊद और निसाई में रिवायत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरफू रिवायत है कि जिस शख्स को नमाज में शक वाक़े हो जाए तो इसे सलाम फेरने के बाद दो सजदे करने चाहिए। इसे इब्ने खुज़ैमा ने सही करार दिया है। ठीक हो गया। तो ये थोड़ी सी लंबी डिस्क्रिप्शन थी, बिकॉज इसके अंदर हमें एक जो पहली पोर्शन है वो एग्रीड अपॉन है, यानी बुखारी और मुस्लिम दोनों का है। सेकंड जो हमारे पास नरेशन इसी रेफरेंस में दी हुई है वो सिर्फ बुखारी की एक और नरेशन दी है, फिर मुस्लिम की एक और नरेशन दी है, और फिर मुस्नद अहमद, अबू दाऊद और निसाई की एक नरेशन है, इसलिए ये थोड़ा सा लंबा पेज आपका भर गया है। लेकिन पॉइंट इसके अंदर जो हमें समझ आया है वो यही है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ी नमाज के अंदर एक रकात एक्स्ट्रा पढ़ ली, और क्योंकि वो एक्स्ट्रा पढ़ ली तो सहाबा कराम ऑब्वियसली, क्योंकि वो इमामत कर रहे थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो सहाबा कराम ने पीछे नोट किया कि कुछ नमाज के अंदर एक्स्ट्रा ऐड हो गया है। और जैसे ही उन्होंने सलाम फेरा तो सहाबा कराम ने उनसे गुजारिश की कि कुछ नमाज में एक्स्ट्रा हुआ है, जिस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जवाब दिया
पहले उनको बता दिया, बीनी जब कंफर्म हो गया तो फिर पहले उन्होंने सजदे सहव किए, और उसके बाद फिर उन्होंने उनसे बात की कि मैं इंसान हूँ, मैं भूल सकता हहूँ, और अगर मुझे कुछ भूल जाए तो मुझे याद दिला दिया करो। ठीक हो गया। तो इसके अंदर जो रूलिंग्स हमारे पास हैं, सिंपल सी हदीस है। पहली चीज जो हमें रूलिंग इसमें मिलती है कि प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम ने एक एक्स्ट्रा रकात पढ़ ली थी, और इसीलिए जब हमने ये क्या बात की थी कि अगर आप कुछ नमाज में एक्स्ट्रा पढ़ लेंगे तो आपका जो सुजूद सहव है वो पुश होके नमाज के बाहर चला जाएगा। यानी नमाज के बाहर से मुराद है कि सलाम के बाद चला जाएगा। जैसे हमने ये बात की थी कि आप कभी धक्का लगाते हैं तो कोई चीज़ आप घर से बाहर निकाल देते हैं, सो लिहाजा ये क्या करेगी, आपके अगर नमाज के अंदर कोई चीज़ एक्स्ट्रा होगी तो आपका सुजूद सहव जो है, यानी जो प्रोस्ट्रेशन ऑफ फॉरगेटफुलनेस है, वो धक्का लग के आपकी नमाज के बाहर यानी सलाम के बाद हो जाएगा। ठीक है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रकअत एक्स्ट्रा पढ़ ली थी, क्योंकि एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पढ़ी थी, इसलिए वो सलाम के बाद हो गया। हमने ये बात भी पहले पढ़ी थी, आपको मैं दोबारा याद करा दूं लास्ट वीक, कि अगर किसी को कन्फ्यूजन हो जाए, बजाय इसके कि आप नमाज तोड़ दें, क्योंकि बहुत सारे लोग इस तरह भी हो जाते हैं कि शैतान इस कदर वसवसा उनको डाल देता है कि उनको समझ ही नहीं आ रहा होता कि सुजूद सहव हमने करना है, पहले करना है या बाद में करना है। तो उस केस में वो कभी कभी ऐसे भी होता है कि कन्फ्यूजन में आपका नमाज में या तो बिल्कुल ध्यान ही खत्म हो जाता है, या कुछ लोग नमाज तोड़ देते हैं। तो ये वाली गलती नहीं करनी है आपने। अगर आपको नहीं समझ आ रहा तो फिर आप पहले कर लें, बाद में कर लें, दोनों केसेस में, यानी जो पहले और बाद की पोजीशन है वो रिकमेंडेड है। लेकिन अगर आपको नहीं समझ आ रही, कंफ्यूज हो रहे हैं, तो आप पहले कर लें या बाद में कर लें। ठीक है, तो दूसरी जो पॉइंट है इसके अंदर वो मैंने आपको बता दिया कि उन्होंने जो पूछा कि न्यू समथिंग न्यू हैपेंड इन सला, यानी उसका मतलब ये कि क्या नमाज के बीच में, क्योंकि सहाबा को पता था कि नमाज के बीच में भी वही आती थी, ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम, जैसे हमने जो पाँव के नीचे, जो उनके जूतों के नीचे कुछ गंदगी लगी हुई थी उसके ऊपर हदीस पड़ी थी, आपको याद होगा, जो हमारी जो आई थिंक पिछला वाला बाब था उसके अंदर हमने पढ़ी थी, और तयम्मुम वाले में भी आई थिंक हमने ये पढ़ी थी हदीस। सो उस केस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ड्यूरिंग प्रेयर उनके पास जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आके ये बात की थी। तो साहबा ने इसलिए पूछा था कि क्या वही आई है कि नमाज की जो नंबरिंग है वो चेंज होगी, जिस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर कुछ चेंज हुआ होता तो मैं तुम्हें बता देता। यानी जैसी ही कोई उम्मत के लिए इंपॉर्टेंट बात अल्लाह ताला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक नाजिल करते थे, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्रील अमीन वही लेके आते थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमीडिएटली लोगों को उसके बारे में इन्फॉर्म कर देते थे। ठीक हो गया। थर्ड इसमें पॉइंट हमें ये पता चलता है, क्योंकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुंह से कह रहे हैं कि मैं तुम्हारी तरह एक इंसान हूँ। सो ये अकीदा बहुत सारे लोगों का जो गलत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के नूर से बने थे, या वो इंसान नहीं थे, या उनका शैडो ही नहीं बनता था, या वो बशर नहीं थे। ये सब कॉन्सेप्ट गलत हैं, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे हमने पहले भी बात की, कि वो हमारी तरह ही एक इंसान थे, और वो खाते पीते थे, और हमने कज़ाए हाजत वाला बाब पूरा पढ़ा है, तो वो वॉशरूम भी जाते थे, टॉयलेट यूज़ करते थे, गुसल करते थे, वाइफ्स थी उनकी, उनके साथ वाइफ्स के साथ भी ताल्लुकात थे उनके, उनके दोस्त थे। और जैसे नॉर्मली एक बंदा, जो कोई भी इंसान जिसकी एक रेगुलर लाइफ होती है, उस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रेगुलर लाइफ थी। वो मार्केट में ट्रेडिंग भी करते थे, जब हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए वो चीज़ें लेके जाते थे ट्रेड में। तो ये इसे प्लस ये कि इस हदीस के अंदर स्पेशली जो उन्होंने कह दिया कि मैं भी तुम्हारी तरह एक इंसान हूँ और मैं भी भूल सकता हूँ। सो इससे अगेन हमें ये बात रिपीटेडली आगे देखिएगा आपके हदीसों के अंदर बराबर होगी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अपने बारे में ये क्लेम नहीं किया। ना ही हमें कहीं पर भी अल्लाह ताला की तरफ से ये कुरान में ये मिलता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई फरिश्ता थे या गैर इंसानी कोई चीज़ थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरह के इंसान थे, और अल्लाह ताला की सुन्नत और अल्लाह ताला का तरीका भी यही है। क्योंकि जब आप किसी, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप किसी क्लास के अंदर मॉनिटर एक बनाते हैं, तो आप मॉनिटर उन्हीं में से एक बच्चे को बनाते हैं। आप ये नहीं होता कि आप मॉनिटर कोई अलग से ग्रेड 5 की क्लास में ग्रेड 10 का बच्चा ला के मॉनिटर बना दें, या किसी टीचर को एज अ मॉनिटर खड़ा कर दें। जो क्लास के, जो एक बच्चों के बीच में घुल मिल के उनको चीज़ें डिसिप्लिन सिखाता है, वो उन्हीं के बीच का एक बच्चा होता है। सो लिहाजा जो प्रॉफिट्स जितने भी थे वो हमारे जैसे इंसान ही थे, और अल्लाह ताला ने उनको चूज़ करके उनको हमारी हिदायत के लिए, यानी अल्लाह ताला की तरफ से वो हमें अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाते थे, और वो इंसान होते थे। नंबर फोर्थ पॉइंट इसके अंदर ये है कि अगर आप देखें कि कोई शख्स कोई चीज़ भूल गया है, तो उसको रिमाइंड करा दें। यानी फॉर एग्जांपल हमने वज़ू के बाब में भी ये चीज़ पढ़ी थी कि अगर कोई शख्स वज़ू कर रहा है और आपको नज़र आ रहा है कि उसका पाँव धोने में पाँव सूखा रह गया, तो उसको मस्ट इन्फॉर्म करें। क्योंकि अगर उसको नहीं पता तो वो तो अपने गुनाह से, यानी उसका वज़ू कंप्लीट नहीं हो रहा, वो अपने गुनाह से निकल जाएगा अपनी ड्यू टू उसको मतलब अनकॉन्शियसली, अगर उससे रह गई, डेलिबरेटली नहीं छोड़ा उसने, लेकिन अगर वो समझ रहा है कि मैंने धो लिया, लेकिन उसको बेध्यानी में या गलती से छूट गया है, तो उसको गुनाह नहीं होगा। लेकिन अगर आप देख रहे हैं और आपको पता है कि उसका एरिया छूट गया था और आपने उसको नहीं बताया, तो उसका गुनाह आपको ज़रूर होगा। सो लिहाजा अगर आप कोई चीज़ देख रहे हैं कि कोई चीज़ जो कि हम एक नॉर्मल, हमारी बड़ी मशहूर जो बात है जो कहा हमें समझाई जाती है बीइंग मुस्लिम, के
अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकिर मुनकिर, यानी एंजॉइनिंग गुड एंड फॉरबिडिंग ईवल। तो अगर कोई चीज़ कोई शख्स भूल गया है कोई नेकी का काम में, या कोई अपनी नेकी के अंदर, या कोई अच्छी चीज़ में ही वो कोई चीज़ गलती से भूल गया है, उसको याद करा दें। उसकी रीज़न ये है कि अगर वो काम वो पूरा करेगा तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको भी उसका सवाब देगा। फिफ्थ पॉइंट इसके अंदर हमें ये नजर आता है कि अगर किसी को डाउट है कि जो हमने पहले बात की थी कि सुजूद साहब पहले करना है या बाद में करना है, तो फिर वो जिधर भी कर ले, जिधर से मुराद ये कि पहले कर ले या बाद में कर ले, कोई मसला नहीं है। और इसके अंदर हमें एक और भी बात पता चलती है इस हदीस से, कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उन्होंने जब सलाम फेर लिया तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद या जो बाकी सहाबा थे उन्होंने पूछा, यानी ये एक थोड़ी सी लिटिल कन्वर्सेशन हुई है बीच में इनके। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सलाम फेरा तो उन्होंने साहबा ने पूछा कि कुछ नया हुआ है नमाज में?" और उन्होंने अर्ज़ किया कि वो क्या?" यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब भी दिया। लेकिन उसके बाद जब उनको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंफर्म हो गया तो उन्होंने फ़ौरन दो सजदे किए। इससे ये सब साबित होता है, जो मैंने आपको पहले भी लास्ट वीक बताया था, कि अगर आप सुजूद सहव करना भूल गए हैं, यानी कभी कभी ऐसा होता है कि एक तो सुजूद सहव आप भूलने की वजह से ही कर रहे होते हैं और सुजूद सहव करना भी भूल जाते हैं, ऐसा भी हो सकता है। और ये रेयरली होता है लेकिन हो जाता है। ऐसे केस में आप क्या करें कि जैसे ही अगर आपने सलाम फेरा है और अगर थोड़ी बहुत आपकी कन्वर्सेशन हो भी हुई है, तो कन्वर्सेशन के बाद भी आप, या थोड़ा सा टाइम, अब इसमें कोई स्पेसिफिक नंबर मैं आपको मिनट्स का नहीं दे सकती कि इतने मिनट गुजरे होंगे, लेकिन अंदाजे से अगर आपको लगता है कि थोड़ा ही टाइम गुजरा है तो फिर आप इमिजिएटली दो सजदे कर लें। अगर आपका सुजूद सहाव मिस हो गया है, चाहे वो सलाम से पहले करना था या सलाम के बाहर बाद करना था, और आप सुजूद सहाव करना भी भूल गए, तो इन दैट केस आप, अगर थोड़ा टाइम गुजरा है, तो फिर आप फौरन दो सजदे करके और सलाम फेर लें। ठीक है, तो ये एक इस हदीस से हमें एक और एक्स्ट्रा चीज़ मिलती है जो यहाँ पर मैं लिखना भूल गई हूँ। ठीक हो गया। ये हदीस हो गई हमारी 266। अब आ जाते हैं, हमारी नेक्स्ट हदीस है 267। 267 जो है वो मुगीरा बिन शोबा रजी रजी अल्लाह ताला अन्हो से है, और ये रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि तुम में से जब किसी को दो रकतों में शक पैदा हो जाए और खड़ा हो जाए, बिल्कुल सीधा खड़ा हो जाए, तो इसे जारी रखे और वापस ना लौटे। बाद में इसे दो सजदे सहव के कर लेने चाहिए। अगर बिल्कुल सीधा खड़ा ना हुआ हो तो बैठ जाए, इस सूरत में इस पर सजदा सहव नहीं है। इसे अबू दाऊद और इब्ने माजा और दारकुतनी ने रिवायत किया है। ये अल्फाज भी दारकुतनी के हैं और इसकी सनद ज़ईफ है। ठीक हो गया। और हमने ये बात क्या की थी कि हाफिज इब्ने हजर जो हैं वो रैंडमली कोई ज़ईफ हदीस नहीं डालते, उसके पीछे कोई ना कोई पॉइंट ज़रूर होता है। तो पहली चीज़ तो ये कि जैसे अगर किसी ने तशहुद मिस कर दिया है, जो हमने ये बात की थी कि पहला तशहुद जो है वो मैंडेटरी होता है, रुकन नहीं होता, और वो किसी ने मिस कर दिया और अब वो खड़ा हो गया है और सीधा खड़ा हो गया, यानी जो क्याम है वो पिलर है, रुकन है, यानी वो अपने एक जो तशहुद है वहां से उठ के वो सीधा खड़ा हो गया है और अब पिलर पे आ गया है, तो वापस ना बैठे वो। यानी अगर उसने दो रकत के बाद तशहुद नहीं किया और दो के बाद डायरेक्ट वो खड़ा हो गया और खड़ा होने के बाद उसको एहसास हुआ कि मैंने तो अतहियात पढ़ी नहीं है, तो अब क्योंकि उसने नया पिलर स्टार्ट कर दिया है, तो लिहाजा वो इस पिलर को स्टार्ट करने के बजाय के को रिवर्स नहीं करेगा, वो वापस नीचे नहीं बैठेगा, बल्कि एट द एंड ऑफ द नमाज जो है, क्योंकि उसने मिस किया है, तो वो सलाम से पहले दो सुजूद सहव कर लेगा। लेकिन अगर वो रास्ते में, ये मैंने आपको बात शायद पहले भी समझाई थी जब हम शुरू के इंट्रोडक्शन में पढ़ रहे थे, कि अगर वो पिलर तक नहीं पहुंचा और अभी रास्ते में खड़ा हो रहा है, यानी अभी आपने खड़े होने की के लिए पोजीशन बनाई है और अभी आप आधे खड़े हुए हैं और आपको फौरन याद आ गया कि मैंने एहतियात नहीं पढ़ी, तशहुद नहीं पढ़ा, तो आप इमीडिएटली बैठ जाएं। और इस केस में क्योंकि आपने अगले पिलर से पहले ही अपना जो मिसिंग पोर्शन था उसको रिकवर कर लिया है, लिहाजा इसके अंदर आपकी नमाज के अंदर कोई आपको सुजूद सहव की जरूरत नहीं होगी। ठीक हो गया। तो ये पॉइंट याद रखना है कि अगर आप अगले पिलर पे पहुंच गए हैं तो फिर आपने पिलर से रिवर्स गियर नहीं लगाना, आपने वापस पीछे नहीं जाना। आप उसको, अगर आपका मैंडेटरी एक्ट मिस हो गया है, वाजिब वाली जो चीज़ है वो मिस हुई है, तो आप सुजूद साफ कर लेंगे। लेकिन अगर आपका रुकन मिस हो गया है, जो हमने पहले भी बात की थी कि अगर आपका सजदा मिस हो गया है, या आपका रुकू मिस हो गया है, या आपका क्याम मिस हो गया है, आप बैठे ही रह गए और आपने बैठे बैठे ही पढ़ना शुरू कर दी, फर्ज नमाज आपको पता है ना क्याम उसका पिलर है, तो लिहाजा इस केस में आपकी रकत ज़ाया हो जाएगी, इनवैलिड हो जाएगी, और आप जो रकत अब आप नई शुरू करेंगे बेसिकली उसको प्रीवियस रकत समझेंगे और एक रकत आप एक्स्ट्रा पढ़ेंगे। ठीक है, ये हमने पहले भी डिस्कस कर लिया था। इस हदीस के अंदर हमारे पास छोटी सी हदीस थी, इसके अंदर ज़ईफ है, लेकिन पॉइंट इसके अंदर हमें वैलिड जो मिल रहा है वो ये वाला है कि अगर आधे रास्ते में हैं आप और अगले पिलर तक नहीं पहुंचे, तो फिर आप उधर ही अपने बैठ जाएं और सजदा सहव की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आपने अगला पिलर स्टार्ट कर लिया और मैंडेटरी एक्ट मिस किया है, तो फिर आपको उस मैंडेटरी एक्ट को कॉम्पनसेट करने के लिए सुजूद सहव करना पड़ेगा। ठीक है, अब आ जाते हैं हम 268 नंबर पे। 268 नंबर हमारे पास हदीस है
عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی مقتدی پر سجدہ سہو نہیں ہے، یعنی جو فالوور ہے نماز کے اندر، جو امام کے پیچھے نماز پڑھ رہا ہے اس پہ سجدہ سہو نہیں ہے۔ ہاں اگر امام بھول جائے تو پھر امام اور مقتدی دونوں پر سجدہ سہو ہے۔ اسے بزار اور بہقی نے ضعیف سند کے ساتھ روایت کیا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اب وہی چیز کے حدیث ضعیف ہے لیکن کیونکہ رول ویلڈ ہے اور اس کی ہمیں سپورٹنگ ایویڈنسز ملتے ہیں مختلف، اور جب ہم یہ امامت والے سیکشن میں جائیں گے جو جماعت کی نماز ہے تو اس کے اندر پھر ہم اس کی سپورٹنگ ایویڈنسز دیکھیں گے، لیکن اس کے اندر آئی تھنک ہاں اس کی رولنگس جو ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ یہ کیا ہے، یہ باجماعت نماز کی ہو رہی ہے رولنگ، اور یہ میں نے بھی تھوڑی سی اس کو سپرفیشلی آپ کو پہلے بھی بتایا تھا لیکن یہاں پر اب ریویژن ہو جائے گی کہ پہلی چیز یہ کہ اگر کوئی امام کے پیچھے نماز پڑھ رہا ہے تو اگر امام کے پیچھے جو فالوور ہے اگر فالوور سے غلطی ہو جائے تو اس کو سجدہ سہو نہیں کرنا۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ جو امام کی نماز ہے وہ فالوور کی نماز کی غلطی کو کور کر لے گی، سو لہٰذا اگر آپ پیچھے نماز پڑھیں امام کے اور آپ سے کوئی غلطی ہو جائے تو اس کیس میں آپ نے سجدہ سہو نہیں کرنا، کیونکہ امام کی نماز جو ہے وہ آپ کی نماز کی کو کور کر لے گی اور آپ کی آپ کو سجدہ سہو کرنے کی ضرورت نہیں۔ سیکنڈ رولنگ اس کے اندر ہمیں ملتی ہے کہ اگر امام سے غلطی ہو جائے، اب یہ تھوڑی سی ٹیکنیکل بات ہے، اس کو میں 2-3 دفعہ آپ کو ریپیٹ کرواؤں گی تاکہ آپ کو اچھے سے یاد ہو جائے۔ اگر امام سے غلطی ہو جائے تو اس کیس میں امام بھی سجدہ سہو کریں گے اور obviously فالوور بھی سجدہ سہو کرے گا، کیونکہ ہم نے یہ بات کہی تھی کہ امام کو فالو کرنا ہے، یعنی جو امام ہے آگے ہم جا کے جب باجماعت نماز والی حدیثیں آئیں گی تو اس میں ہم پڑھیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو امام ہے ہی ہیز بین میڈ ٹو بی فالوڈ، یعنی امام کو فالو کرنا چاہیے۔ تو لہٰذا اگر امام سے غلطی ہوئی ہے اور امام سجدہ سہو کرے گا تو پھر فالوور سے جو ہے وہ آٹومیٹیکلی اس کو فالو کرنا بنتا ہے۔ اب اس کے اندر جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ 3-4 پوائنٹس ہیں۔ اگر تو کسی شخص نے امام نے نماز شروع کرائی اور اس نے بالکل جماعت ساتھ سے ہی جوائن کی، امام کے شروع سے ہی امام کے ساتھ پڑھ رہا ہے، تو پھر جیسے جیسے امام کرے گا، اگر امام سے غلطی ہوئی ہے تو امام سے غلطی کا، اگر آپ کو بلکہ یاد ہوگا ہم نے امام سے یہ کیا کہا تھا کہ جو اگر آپ امام سے غلطی ہو جائے تو مرد جو ہیں وہ پیچھے سے سبحان اللہ یا الحمدللہ کہیں گے، سبحان اللہ بیسیکلی کہیں گے، اور خاتون جو ہیں وہ اس کو ریمائنڈ کرانے کے لیے اگر کسی کو نہیں یاد ہے اور اگر خاتون ہے تو وہ اپنے جو ہاتھ اس نے سینے پہ باندھے ہوئے ہیں اس سے ہلکے سے اوپر والے ہاتھ سے، ہلکے سے تو نہیں مطلب اتنا ہوگا کہ ساؤنڈ پروڈیوس کرے، ٹیپ کرے گی، ٹھیک ہے، تو اوپر والے ہاتھ سے نیچے والے ہاتھ کو ٹیپ کرے گی۔ سو یہ ریمائنڈ کرانے کے لیے تھا، لیکن ہو سکتا ہے کہ امام کو خود ہی ریمائنڈ سمجھ آ جائے کہ میرے سے یہ غلطی ہوئی ہے، سو ان دا مطلب ان اینی کیس، چاہے اس کو کسی نے ریمائنڈ کرایا ہے یا چاہے اس کو خود ریمائنڈ ہو گیا کہ میرے سے نماز میں غلطی ہوئی ہے، ان بوتھ کیسز اگر آپ نے نماز بالکل جماعت میں امام کے ساتھ شروع کی ہے تو امام جیسے جیسے کرے گا آپ نے ویسے ویسے کرنا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اب سچویشن کب آتی ہے گڑبڑ، جب آپ نے جماعت لیٹ جوائن کی ہے، امام نے پہلے سے نماز شروع کر دی ہے، آپ نے لیٹس اسیوم کے ظہر کی یا عصر کی نمازیں 4 فرض ہیں اور آپ نے تیسری یا دوسری رکعت میں امام کو جوائن کیا ہے، اس کیس میں 2 سچویشنز ہوں گی، اور پھر جو سچویشن نمبر 2 ہے اس کی آگے مزید 2 سچویشن ہیں، یعنی اگر آپ نے لیٹ جوائن کیا ہے تو اس میں 2 سچویشن ہے۔ 2 سچویشن کیا ہے کہ اگر امام سلام سے پہلے سجدہ سہو کر رہا ہے تو آپ اس کو فالو کریں گے، اور اس کے بعد جب وہ سلام پھیرے گا تو آپ تو سلام نہیں پھیریں گے، آپ اپنی جو باقی کی رکعتیں ہیں وہ کمپلیٹ کریں گے، یعنی اگر امام سلام سے پہلے سجدہ سہو کر رہا ہے تو آپ اس کے ساتھ سجدہ سہو کریں گے، اور اس کے بعد جب امام تو سلام پھیر لے گا آپ اپنی باقی کی نماز کمپلیٹ کریں گے۔ یہ سچویشن نمبر 1 ہے۔ سچویشن نمبر 2 یہ ہے کہ اگر امام نے سلام پھیر لیا ہے اور سلام پھیرنے کے بعد وہ سجدہ سہو کر رہا ہے، تو کیونکہ آپ تو سلام نہیں پھیر سکتے، کیونکہ اگر آپ سلام پھیریں گے تو آپ نماز سے باہر نکل آئیں گے، سو آپ اس کیس میں سجدہ سہو نہیں کریں گے، کیونکہ آپ سلام پھیر ہی نہیں سکتے، کیونکہ آپ نے اپنی باقی رکعت کمپلیٹ کرنی ہے۔ اگر آپ نے دوسری رکعت میں جوائن کیا تھا تو آپ کو 2 اور رکعتیں پڑھنی ہیں، یعنی جو سیکنڈ ہے اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کون سی کس فیز میں آپ نے امام کو جوائن کیا ہے، لیکن obviously آپ اپنے اپنی نماز کمپلیٹ کرنی ہے، تو لہٰذا اگر امام سلام کے بعد سجدہ سہو کر رہا ہے، یہ سچویشن نمبر 2 ہے، تو آپ سجدہ سہو نہیں کریں گے، آپ اپنی نماز کمپلیٹ کریں گے، کیونکہ آپ کی رکعتیں ابھی رہتی ہیں، آپ سلام نہیں پھیر سکتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سچویشن 2 ہو گئی۔ پہلی سچویشن یہ ہے کہ نماز میں سلام سے پہلے سجدہ سہو ہو رہا ہے تو آپ ایگزیکٹلی اس کو فالو کریں گے، چاہے آپ نے جلدی جوائن کیا ہے یا چاہے آپ نے امام کو لیٹ جوائن کیا ہے۔ اگر امام سلام کے بعد سجدہ سہو کر رہا ہے تو آپ، کیونکہ آپ کی رکعتیں ابھی رہتی ہیں پڑھنی، آپ وہ نہیں کر سکتے، اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر آپ سلام کریں گے تو آپ نماز سے باہر آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ 2 سچویشن ہوں گی۔ اب دوسری سچویشن کی آگے مزید 2 سچویشن ہیں۔ دوسری سچویشن کی آگے 2 سچویشنز کیا ہیں کہ اب آپ کو، آپ کا جو امام صاحب ہیں انہوں نے، آپ تو اپنی رکعتیں کمپلیٹ کر رہے ہیں لیکن امام صاحب جو ہیں انہوں نے سلام کے بعد 2 سجدے کیے اور پھر دوبارہ سلام پھیر لیا۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ امام نے سجود سہو کیا ہے سلام کے بعد، آلدو کہ آپ اپنی باقی جو تیسری یا چوتھی رکعتیں ہیں، جتنی بھی رکعتیں آپ کی رہتی ہیں وہ آپ کمپلیٹ کر رہے ہیں۔ اب آپ کے اوپر 2 سچویشنز کیا ہوں گی،
اگر تو امام سے جو غلطی ہوئی وہ آپ کے سامنے ہوئی تھی، یعنی جب آپ نے جوائن کر لی تھی، تو پھر آپ کیا کریں گے کہ جب آپ سلام اپنا پھیریں گے اپنی نماز کمپلیٹ کرنے کے بعد، تو آپ اس کے بعد 2 رکعت 2 سجدے کریں گے. ٹھیک ہے؟ یعنی اگر آپ نے لیٹ جوائن کیا اور آپ کے لیٹ جوائن کرنے کے بعد امام سے غلطی ہوئی اور امام نے سلام کے بعد سجدہ سہو کیا، آپ نے اس وقت سجدہ سہو نہیں کرنا، آپ اپنی نماز کمپلیٹ کریں گے. اور کیونکہ غلطی آپ کی موجودگی میں ہوئی تھی، لہٰذا آپ کے اوپر بھی سجدہ سہو لگ گیا، اور آپ نے اپنی جو 2 یا 3 ایکسٹرا رکعت رہتی تھیں وہ کمپلیٹ کی، سلام پھیرا، سلام پھیرنے کے بعد 2 سجدے کیے، اور پھر دوبارہ دونوں طرف سلام کر لیا. ٹھیک ہے؟ یہ سچویشن نمبر 1 ہو گئی. سچویشن نمبر 2 کی سچویشن نمبر 1 ہے، یہ تھوڑا سا کنفیوزنگ ہے، اسی لیے میں آپ کو آرام آرام سے اس کو بار بار ریپیٹ کر رہی ہوں. ٹھیک ہو گیا؟ اب اگر امام نے آپ کے جوائن کرنے سے پہلے غلطی کر لی تھی اور آپ کو نہیں پتا، آپ نے امام کو لیٹ جوائن کیا ہے، امام کی پہلی رکعت میں غلطی ہو گئی تھی، اور یا وہ پہلا تشہد بھول گیا تھا اور آپ نے امام کو تیسری رکعت میں جوائن کیا ہے. اب کیا ہوگا کہ آپ نے یہ دیکھا کہ آپ تو اپنی نماز کمپلیٹ کر رہے ہیں، لیکن آپ نے دیکھا کہ امام نے سلام کے بعد 2 سجدے پھیرے ہیں اور 2 سجدے کیے ہیں اور پھر دوبارہ سلام پھیرا ہے، لیکن کیونکہ وہ غلطی آپ کی پریزنس میں نہیں ہوئی تھی، لہٰذا اس کیس میں آپ اپنا سلام پھیرنے کے بعد سجدہ سہو نہیں کریں گے. ٹھیک ہے؟ یہ امپورٹنٹ جو چیز ہے، یہ ہم انشاءاللہ جو باجماعت نماز والے جب سیکشن پہ آئیں گے امامت اور باجماعت نماز والے میں، تو اس میں یہ دوبارہ انشاءاللہ اس کی جو ڈیٹیل ہے وہ ہم دوبارہ ڈسکس کریں گے، تاکہ یہ جب 2 3 دفعہ آپ کے دماغ سے گزر جائے گی. یوزلی خواتین کو گھر میں تو یہ مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن جب آپ مسجد میں جا کے پڑھتے ہیں امام کے پیچھے، اس کیس میں یہ پھر چیزیں پتہ ہونی چاہیے. ادروائز یہ نارملی بندوں کے زیادہ جاننے والی ہوتی ہیں، کیونکہ میلز آبویسلی انہوں نے دن میں 5 دفعہ جماعت سے نماز پڑھنی ہے. ایک دفعہ پھر میں آپ کو کوئکلی ریوائز کرا دیتی ہوں کہ اگر آپ امام کے ساتھ بالکل شروع سے نماز پڑھ رہے ہیں، امام سے غلطی ہوئی، وہ سجدہ سہو کرے گا، چاہے وہ سلام سے پہلے کرے چاہے سلام کے بعد کرے، آپ نے اس کے ساتھ ایگزیکٹلی نماز فالو کرنی ہے. دوسری سچویشن یہ ہے کہ آپ نے نماز لیٹ جوائن کی ہے تو اس کے اندر 2 سچویشن ہے. ایک سچویشن یہ ہے کہ اگر آپ کا جو امام ہے اس نے سلام سے پہلے سجدہ سہو کیا ہے، تو آپ بھی ایگزیکٹلی امام کو فالو کریں گے اور سلام سے پہلے اس کے ساتھ ساتھ سجدہ سہو کر کے، اور اس کے بعد آپ اپنی باقی رکعتیں کمپلیٹ کریں گے اور امام جو ہے وہ اپنا سلام پھیر لے گا. ٹھیک ہے؟ دوسری سچویشن یہ ہے کہ آپ کا جو امام ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ آپ اپنی نماز کمپلیٹ کر رہے ہیں، امام نے سلام پھیرا اور سلام کے بعد 2 سجدے کیے ہیں، اور آپ اپنی باقی تیسری چوتھی رکعتیں جو بھی ہیں کمپلیٹ کر رہے ہیں. ان دیٹ کیس آپ آبویسلی سلام نہیں پھیر سکتے، کیونکہ اگر آپ امام کے ساتھ سلام پھیر کے باہر نکل آئیں گے تو پھر آپ کی باقی نماز کا کیا ہوگا. سو لہٰذا امام اگر آپ دیکھتے ہیں کہ وہ سلام اس نے پھیر کے اور 2 سجدے کیے ہیں، تو اس میں 2 سچویشن آ جائیں گی. ایک سچویشن یہ کہ اگر امام کی غلطی آپ کے سامنے آپ کی پریزنس میں ہوئی ہے، تو پھر آپ اپنی نماز کمپلیٹ کریں گے، اپنی نماز کمپلیٹ کر کے اس کے بعد سلام کے بعد 2 سجدے کر کے دوبارہ سلام پھیریں گے. اور اگر امام نے غلطی آپ کی پریزنس میں نہیں کی، تو اس کیس میں آپ اپنی نارمل نماز کمپلیٹ کریں گے اور سجدہ سہو نہیں کریں گے. ٹھیک ہو گیا؟ سو یہ چیز آئی ہوپ کہ کلیئر ہوگی. یہ میں نے آپ کو بتا دی کہ اف ہی ڈیڈنٹ وٹنس دا مسٹیک دین دیر از نو سجود سہو فار ہم آفٹر سلام. ٹھیک ہو گیا؟ سو یہ امپورٹنٹ اس کے اندر جو تھی وہ تھوڑی سی ٹرکی سی چیز تھی. اس کو آپ 2 3 دفعہ لکھ کے یا تو فلو چارٹ سا بنا لیجیے گا، تو اس میں بھی یاد کرنا آسان ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے؟ یہ ہماری حدیث ہوگی. ہم حدیث نمبر 269 پہ آ جاتے ہیں. حدیث نمبر 269 ہمارے پاس صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، اور یہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر سہو کے لیے، یعنی غفلت یا بھول جانے کے لیے یا غلطی کے لیے، 2 سجدے ہیں جو سلام پھیرنے کے بعد ہیں. اسے ابو داؤد اور ابن ماجہ دونوں نے ضعیف سند کے ساتھ روایت کیا ہے. سو اگین یہ جو حدیث ہے یہ ضعیف ہے، لیکن اس کو یہاں مینشن کرنے کا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر علماء کی ڈسکشن ہے کہ جو سجود سہو ہے اس کی ایگزیکٹ پوزیشن کیا ہے. ٹھیک ہے؟ اب اس کے اندر امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو حنفی فقہ ہے اس کے اندر جب آپ سجود سہو یا ہمیں بچپن سے جو سکھایا جاتا ہے، اس میں یوزلی یہ ہوتا ہے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ جب ہم پڑھتے ہیں، اس کے بعد ایک طرف سلام پھیر کے اور 2 سجدے کر کے اور پھر باقی تشہد کمپلیٹ کیا جاتا ہے. سو اس کے اوپر ہمیں کہیں پر بھی کوئی حدیث کے اندر دلیل نہیں ملتی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ والا طریقہ فالو کیا ہو، ایک طرف سلام پھیر کے اور یہ اس کے بیچ میں، یعنی درود ابراہیمی سے پہلے اس طرح کرنا. ہمیں کسی بھی حدیث کے اندر یہ کسی صحیح حدیث سے ہمارے پاس ثابت نہیں ہے. جو اتھینٹک حدیث سے ہمارے پاس ہیں وہ ہم کیونکہ پڑھ رہے ہیں دیکھ رہے ہیں، تو اس کے اندر 3 اوپینینز ہیں کہ سجود سہو، یعنی اس حدیث کو ڈالنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ایک ڈسکشن ہے اسکالرس کے بیچ میں کہ سجود سہو کی ایگزیکٹ پوزیشن کیا ہے،
اس کے اوپر ڈسکشن اس حدیث کے ساتھ ہوتی ہے، لہٰذا اس لیے اس کو ڈالا گیا ہے یہاں پر۔ سو اس کے اندر ہمارے پاس تین آپشنس ہیں، تین اوپینینز ہیں اسکالرس کے۔ ایک تو یہ کہ کچھ اسکالرس کہتے ہیں کہ یہ ہمیشہ سلام سے پہلے ہوتا ہے، اور مطلب وہ کہتے ہیں کہ چاہے آپ کی کوئی بھی سچویشن ہو، آپ سلام سے پہلے دو سجدے کریں گے اور اس کے بعد پھر آپ سلام پھیر لیں گے۔ ایک گروپ آف اسکالر جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ یہ ہمیشہ سلام کے بعد ہوگی، اور obviously یہ اپنے اپنے طور پہ جو حدیثیں ہم نے پڑھی ہیں اور اس کے علاوہ بھی اور حدیثیں ان کو ایویڈنسز کے طور پہ پیش کرتے ہیں۔ سو آلویز آفٹر سلام اینڈ آلویز بفور سلام، یہ دو ہمارے پاس آپشن ہے۔ اور تیسری آپشن وہ ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں، جو کہ اسٹرانگیسٹ اوپینین ہے، وہ یہ کہ ریکمینڈیڈ یہ ہے کہ اگر آپ نماز میں سے، یعنی چار سچویشن ہم نے پڑھی تھی، ایک سچویشن تھی کہ اگر نماز میں آپ مس کر دیں کوئی چیز، یعنی آپ کا یہ بیسیکلی مینڈیٹری ایکٹ مس کرنے کی بات ہو رہی ہے۔ سنت کے اوپر ہم نے کہا تھا اگر آپ سنت مس کرتے ہیں تو سنت کے اوپر آپ کو سجود سہو نہیں کرنا، اور اگر آپ پلر مس کرتے ہیں تو پھر پلر سے تو آپ کی وہ رکعت ہی مس ہو گئی، تو آپ اس کی جگہ ایکسٹرا رکعت پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ سو اگر آپ سے کوئی چیز نماز میں مس ہو گئی ہے تو آپ سجود سہو سلام سے پہلے کرتے ہیں۔ اگر آپ سے نماز میں کوئی چیز زیادہ ہو گئی ہے تو آپ سجود سہو نماز سلام کے بعد پڑھیں گے، دو سجدے کریں گے اور پھر سلام پھریں گے۔ یہ فرسٹ اور سیکنڈ سچویشن تھی۔ تھرڈ سچویشن اس کے اندر ہمارے پاس تھی کہ اگر آپ کو بہت ہی آپ مشکوک ہو گئے ہیں، آپ کو 50-50 ہو گیا ہے، سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا ہوا، میں نے چھوڑا کہ نہیں چھوڑا، کیا ہوا، تو ہم نے یہ بات کی تھی کہ اگر رکعت کے معاملے میں آپ کو ڈاؤٹ ہے کہ یہ تیسری رکعت ہے یا چوتھی، تو پھر اسٹک ٹو دا اسمالر نمبر، یعنی اگر آپ کو ڈاؤٹ ہے کہ یہ تیسری رکعت ہے یا چوتھی ہے تو آپ تیسری کاؤنٹ کر کے اور ایک رکعت اور پڑھ لیں گے، ٹھیک ہے، اور سجود صاحب جو ہے وہ آپ اس کے بعد سلام کے بعد پڑھ لیں گے۔ اور اگر اسی طرح آپ کو سجدے میں ڈاؤٹ ہے، بالکل نہیں سمجھ آ رہا کہ یہ پہلا ہے یا دوسرا، تو پھر آپ اس کو مطلب آپ کو ڈاؤٹ ہے کہ پہلا ہے یا دوسرا، تو پھر آپ اس کو پہلا سمجھ کے اور ایک اور ایکسٹرا کر لیں، ٹھیک ہے۔ سو اگر بالکل 50-50 ہیں آپ، اگر آپ کو نہیں سمجھ آ رہا تو اس کیس میں آپ سلام سے پہلے یہ کریں گے سجود سہو۔ اور اگر آپ کو 95% یا آلموسٹ آپ کو تقریباً شور ہے، بس ایک دل میں تھوڑا سا وسوسہ سا ہے شیطان کی طرف سے کہ مجھے لگتا ہے کہ میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہے، میں نے کچھ زیادہ پڑھ لیا ہے یا مجھ سے کچھ آگے پیچھے ہو گئی ہے، اس کیس میں یعنی اگر آپ کو 90% شور ہے کہ آپ نے یہ چوتھی رکعت ہی پڑھی ہے اور بالکل تھوڑا سا شیطان آپ کو کہیں بہکانے میں کامیاب ہو گئے، اس کیس میں آپ اپنی نماز پوری کریں، نارملی جیسے کر رہے ہیں اس طرح کریں، اور نماز پڑھنے کے بعد آپ دو سجدے کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے وہ اسٹرانگیسٹ اوپینین ہے کہ اس کو آئیڈیلی ان جگہوں پر جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اسی طرح کریں، لیکن میں بار بار آپ کو اسی لیے یاد دلاتی ہوں کہ بجائے اس کے کہ آپ نماز توڑ دیں یا نماز میں کنفیوز ہو جائیں، اگر بالکل سمجھ نہ آ رہا ہو کہ بالکل ہی کنفیوژن ہو گئی ہے اور نہیں سمجھ آ رہا، تو پھر جدھر سمجھ آئے ادھر کر لیں، یعنی چاہے سلام سے پہلے کر لیں چاہے سلام کے بعد کر لیں، ٹھیک ہے۔ سو اس لیے جو لاسٹ لائن اس کی یہی ہے کہ سنت کا جو طریقہ ہے وہ ہائیلی ریکمینڈیڈ ہے۔ بیسٹ یہی ہے کہ آپ سلام سے پہلے اور سلام کے بعد والی پوائنٹس یاد کر لیں اور اس کو امپلیمنٹ کریں، بٹ اگر پھر بھی کوئی کنفیوژن ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کا دین آسان ہے اور وہ ہمارے لیے آسانی کرتا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ حدیث نمبر 270 پہ آ جاتے ہیں، اور حدیث نمبر 270 جو ہے نا اب ہمارے پاس اسٹارٹ ہو گئی ہے یہ سجود تلاوہ کے اوپر، ٹھیک ہے، سجدہ تلاوت جو ہے اس کے اوپر یہ سٹارٹ ہو گئی ہے ہماری جو سجدہ سہو تھا، سجود سہو، اس کی حدیثیں ہماری کمپلیٹ ہو گئی ہیں۔ اب 270 سے آنورڈ یہ 279 ہے ہمارے پاس ٹوٹل حدیثیں، جس کے اندر اب جو ہم بات کریں گے آگے اگلی تقریباً 10 حدیثوں میں، وہ ہم بات کریں گے سجدہ تلاوت کی اور ساتھ میں سجدہ شکر کی، ٹھیک ہے۔ سو یہ آگے ہمارے پاس ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم نے سورہ اذا السماء شقت، یعنی یہ جو بیسیکلی جی اذا السماء انشقت اور اقرا بسم ربک، یعنی یہ دونوں صورتیں جو ہیں ہم نے ان کی ایک سیکنڈ اوکے، سورہ الگ ہے اور ساتھ میں سورہ سجدہ کی تلاوت کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدہ تلاوت کیا، جسٹ سیکنڈ ایک سیکنڈ۔ اچھا سوری، سورہ سجدہ نہیں، سورہ انشقاق ہے یہ، ٹھیک ہے۔ 84 نمبر جو سورت ہے وہ انشقاق ہے، اور اس کے بعد سورہ 96 جو ہے ہمارے پاس وہ سورہ الگ ہے، ٹھیک ہے۔ سو یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے یہ ایکسپلین کر رہے ہیں کہ ہم نے جو سورہ انشقاق ہے اس کی اور اس میں اور سورہ الگ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدہ تلاوت کیا، یہ مسلم کی حدیث ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے اندر امپورٹنٹ چیز جو اب ہمیں سمجھنی ہے وہ یہ کہ یہاں پر ہم سجدہ تلاوت جو ہے اس کے بارے میں
पॉइंट स्टार्ट कर रहे हैं तो कुछ मोटी मोटी बातें मैं आपको स्टार्ट में बता दूं कि ये एक सजदा होता है, ठीक है। इसको गलती से मैंने यहाँ पर प्रेजेंटेशन के अंदर सुजूद तिलावत लिख दिया, ये सजदा तिलावत होगा, एक होता है, ठीक है, दो नहीं होते। दूसरी बात ये कि सजदा तिलावत, अब जब बार बार मैं आपको नमाज की डेफिनेशन रटवा रही थी तो उसमें हम यही बात कर रहे थे कि नमाज जो है वो होती है, तकबीर तहरीमा से स्टार्ट होती है और तस्लीम पे ख़त्म होती है। और उसकी फिर हमने शराइत पढ़ी थी, कंडीशंस पढ़ी थी, उसके पिलर्स हैं, उसकी बाकी सारी चीज़ें। सजदा तिलावत जो है उसके बारे में समझिए लें कि ये नमाज नहीं है, ये एक सजदा है जो कि कुरान पाक की तिलावत के दौरान जहाँ जहाँ पर ये पॉइंट आउट किया जाएगा वहाँ पर सजदा किया जाता है। और क्योंकि ये नमाज नहीं है तो लिहाजा इसके अंदर नमाज की शराइत जो कंडीशंस हैं वो नहीं लगेंगी। यानी सजदा तिलावत जो है वो करने के लिए आपको बावजू होना ज़रूरी नहीं है। सजदा तिलावत करने के लिए आपको आपका हिजाब या आपके जो जो भी हम जैसे नमाज के लिए नमाज की चादर पहनते हैं वो करना ज़रूरी नहीं है। और इसी तरह आपको किबले की तरफ मुंह करना ज़रूरी नहीं है, यानी जो नमाज की शराइत थी वो उसके लिए ज़रूरी नहीं है। इसी तरह अगर क्योंकि जो हमें पता है कि जो कुरान पाक है वो पीरियड्स की हालत में हम ये बात करते हैं कि गैजेट से आप पढ़ सकते हैं, चाहे आप मोबाइल पे पढ़ रहे हैं, चाहे आप टैबलेट पे पढ़ रहे हैं, लैपटॉप पे पढ़ रहे हैं, या इवन मुसहफ जो है उसको आप ग्लव्स पहन के उससे आप कुरान पढ़ सकते हैं। इसके ऊपर ममनू होने की हमारे पास कोई दलील नहीं है, हदीस के अंदर हमें कोई ममानियत नहीं है। सो लिहाजा जब आप तलावत करेंगे नमाज मेंस्ट्रुएशन में भी अगर आप तलावत कर रहे हैं मोबाइल से देख के तलावत कर रहे हैं किसी सूरत की जिसमें सजदा तिलावत आता है तो आप सजदा तिलावत भी कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर मैंने आपको बताया कि ये नमाज नहीं है, ये एक सजदा है। ये सजदा जो है इसके ऊपर नमाज की कंडीशंस नहीं लगती, तो लिहाजा आप पीरियड्स के अंदर जब कुरान पाक पढ़ेंगे मोबाइल से तो फिर आप उसमें अगर सजदा आएगा तो आप उसका सजदा तिलावत भी करेंगे, ठीक है। टोटल 15 सजूद तिलावा जो हैं वो कुरान में मौजूद हैं, जिसमें से इब्ने हज़म जो हैं स्कॉलर वो कहते हैं कि 10 उसमें से 15 में से 10 जो है वो एग्रीड अपॉन है और 5 के ऊपर थोड़ा सा डिफरेंस ओपिनियन है स्कॉलर्स के बीच में, ठीक है। लेकिन ये कि हमें ऑब्वियसली जो हम मुसहफ पढ़ते हैं उसके अंदर स्पेसिफिकली मार्क होता है, चाहे आप मोबाइल पे पढ़ रहे हैं चाहे आप हार्ड कॉपी पढ़ रहे हैं उसके अंदर मार्क होते हैं। तो जहाँ जहाँ पर आपको सजदे का मार्क नजर आएगा इसका मतलब है यहाँ पर सजदा तिलावत किया जा सकता है। सजदा तिलावत जो है उसके मैं आपको सूरतों के नाम बता देती हूँ। ये टोटल सूरह एराफ के अंदर है एक सजदा, ठीक है। सूरह एराफ की आयत नंबर 206 है, उसके ऊपर सजदा तिलावत आता है। फिर सूरह अर्राद है, उसकी आयत नंबर ये 13 नंबर सूरत है और इसकी 15वें जो आयत है उसके साथ आता है। फिर सूरह अन्नहल है, 16 नंबर की सूरत है, 26वें आयत जो है इसके ऊपर आता है। सूरह अल इसरा या सूरह बनी इसराइल 17 नंबर की सूरत है, इसके साथ 109 नंबर आयत पे आता है। सूरह मरियम 19 नंबर की सूरत है, उसकी 58 नंबर आयत पे आता है। सूरह हज जो है, अच्छा सूरह हज के अंदर हम आगे हदीस भी अभी पढ़ेंगे कि सूरह हज के अंदर दो सजदे आते हैं, लेकिन इसके एक सजदा जो है वो जो इसकी आयत नंबर 18 पे है, ये सूरत नंबर 22 है सूरह हज। और ये मैं आपको जो है ना ये लिख भी लीजिएगा बेशक, या मैं आपको इसकी राइटिंग में ग्रुप में भी शेयर कर दूंगी। सूरह हज जो है उसकी 18 नंबर जो आयत के साथ सजदा है वो एग्रीड अपॉन है, लेकिन सूरह हज की ही 77 नंबर आयत के साथ जो है सजदा वो है जो कि अभी मतलब जिसपे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। और जो हनफी फिक है उसमें ये 77 नंबर जो हदीस है उसके साथ वाला सजदा हनफी फिक काउंट नहीं करते, वो सूरह हज की सिर्फ एक ही आयत यानी 18 नंबर वाला जो सजदा है वो काउंट करते हैं। इसी तरह सूरह अल फुरकान 25 नंबर की सूरत है, उसका 60 नंबर आयत है, उसका उसके ऊपर है ये सजदा। सूरह नमल की 27 नंबर सूरत है, 26 नंबर आयत के साथ है। सूरह सजदा जो 32 नंबर सूरत है उसकी 15वीं आयत के साथ है। सूरह सौद है जो कि 38 नंबर सूरत है और उसकी 24 नंबर आयत के साथ है। इसके ऊपर कुछ लोगों का जो उल्मा हैं उस उनका इख्तलाफ है कि कुछ उल्मा कहते हैं कि ये सजदा शुक्र है, सजदा तिलावत नहीं है। सजदा शुक्र क्या होता है वो भी हम आगे बात कर लेते हैं इंशाल्लाह उस हदीस पे पहुंचेंगे तो। अच्छा, उसके बाद सूरह फुसिलत है, हामीम सजदा जिसको कहते हैं, 41 नंबर सूरत है, इसकी 38 नंबर आयत के साथ है। सूरह नजम है, 53 नंबर सूरत है, इसकी 62 नंबर आयत के साथ है। सूरह इंशिकाक जो अभी इस हदीस में मेंशन है 84 नंबर सूरत है, उसकी 21 नंबर आयत है। और सूरह अलग जो है उसकी मेरे पास आयत नंबर नहीं दी हुई, लेकिन ये 96 नंबर की सूरत है, ठीक है। सो 96 नंबर की सूरत है और इसका मैं आपको देख के बता दूंगी इसका सजदा कौन से नंबर आयत के ऊपर है। मेरे पास अभी मैं क्योंकि पढ़ के आपको बता रही हूँ तो ये मुस्लिम की हदीस है, ठीक है। और ये इसमें 15 जो सुजूद हैं ये हमें दिए गए हैं, जिसके अंदर
10 کنفرم ہے، ابن حزم کہتے ہیں، اور 5 کے اوپر اسکالرس کا ڈفرینس آف اوپینین ہے، لیکن obviously ہم کیونکہ مصحف پڑھ رہے ہوتے ہیں اور ہمیں وہ نظر آ رہا ہوتا ہے سجدے کا مارک، تو بیسٹ یہ ہے کہ ہم جو 15 کے 15 ہیں وہ کر لیں. ٹھیک ہے، یہ آپ کو میں نے نام بتا دیا. اب امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ سجدہ تلاوت، یہ اگر آپ نماز کے اندر سجدے والی کوئی صورت پڑھ رہے ہیں، نماز کے اندر اگر سجدہ یعنی اگر لیٹس اسیوم کہ آپ سورہ نجم کی تلاوت کر رہے ہیں نماز کے اندر، اور جب آپ اس سجدے والی آیت پہ پہنچے تو وہاں پر سجدہ آئے گا، تو نماز کے اندر بھی آپ سجدہ تلاوت کر سکتے ہیں، اور نماز کے باہر بھی، یعنی اگر آپ ویسے بیٹھے پڑھ رہے ہیں تو باہر بھی پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے جب نماز کے اندر کرنا ہے تو کیا کرنا ہے کہ لیٹس اسیوم کہ آپ نے الحمدللہ کے بعد سورہ نجم پڑھنی شروع کی، اور اب آپ پڑھ رہے ہیں، یا جیسے جو تہجد کی نماز ہے یا جو نفلی نماز ہے اس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ مصحف سے بھی پڑھ سکتے ہیں. جیسے قیام اللیل ہے، یا جو گھروں پہ جب ہم رات کو تہجد پڑھ رہے ہوتے ہیں کوئی بھی خواتین یا مرد حضرات، تو اس میں یہ کہ آپ اپنا فون کے اوپر بھی قرآن پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ نفلی جو عبادت نماز ہے اس کے اندر آپ مصحف اٹھا کے پڑھ سکتے ہیں. اور اس کے اوپر اگر سجدہ ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اللہ اکبر کہہ کے سیدھا سجدے میں جانا ہے، رکوع میں نہیں جانا، ڈائریکٹ آپ نے سجدے میں جانا ہے، سجدے کی تسبیح پڑھنی ہے سبحان ربی الاعلیٰ 3 دفعہ، اور اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے سیدھا کھڑے ہو جانا ہے. ٹھیک ہے، یعنی اس میں رکوع یا بیچ کا پورشن نہیں آئے گا، یہ نماز کے بیچ کی، نماز کے اندر سجدہ تلاوت کی بات ہو رہی ہے. اور اگر آپ نماز کے آؤٹ سائڈ، یعنی جیسے ابھی ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم پڑھ رہے ہیں، اس طرح اگر آپ قرآن بیٹھے پڑھ رہے ہیں اور قرآن کے بیچ میں سجدہ تلاوت آ جاتا ہے، تو آپ کو اٹھ کے کھڑے ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ قیام جو ہے وہ نماز کا پلر ہے. تو ہم نے یہ بات کی کہ سجدہ تلاوت نماز نہیں ہے. تو اگر آپ بیٹھ کے قرآن شریف پڑھ رہے ہیں تو آپ بیٹھے بیٹھے سجدہ تلاوت کر لیں، اور اگر آپ کا منہ قبلے کے اپوزٹ سائڈ پہ بھی تو آپ کو قبلے کی طرف منہ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اور اگر آپ نائٹ سوٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ نے ٹی شرٹ پہنی ہوئی ہے ہاف سلیوز کی، اور آپ نے کوئی کیپریز پہنی ہوئی ہے گرمیوں میں، ٹھیک ہے، چھوٹے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، مطلب یہ کہ obviously اگر آپ گرمیوں میں گھر میں نائٹ سوٹ ہے آپ کا، آپ مرد حضرات ہیں انہوں نے شارٹس پہنے ہوئے ہیں، سو اس قسم کی سچویشن میں آپ کو اپنے کپڑے بھی پوری کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بیکاز یہ سجدہ ہے، یہ نماز نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے آپ کو کوئی سر پہ دوپٹہ لینے کی، کوئی اپنے کپڑے پوری کرنے کی، کوئی وضو کرنے کی، قبلے کی طرف منہ کرنے کی، جو آپ کی طہارت ہے اس کی ضرورت نہیں ہے. صرف یہ کہ جو آپ پڑھ رہے ہیں obviously آپ اگر طہارت نہیں ہے تو موبائل سے پڑھ رہے ہوں گے، مصحف سے تو نہیں پڑھ رہے ہوں گے، تو اس کیس میں پھر آپ نے بس یہ کرنا ہے کہ اگر آپ بیٹھے ہیں تو بیٹھے بیٹھے ہی آپ اللہ اکبر کریں گے، ہاتھ نہیں اٹھائیں گے، اللہ اکبر کہتے ہوئے سیدھے سجدے میں جائیں گے، اور سجدے کی تسبیح پڑھیں گے، اور بغیر اللہ اکبر کے آپ نے اٹھ جانا ہے. دوبارہ اللہ اکبر صرف نماز کے اندر آپ نے کہنا ہے، نیچے سے واپس کھڑے ہوتے ہوئے. لیکن نارمل حالات میں جو مطلب اگر آؤٹ سائڈ نماز آپ سجدہ تلاوت کر رہے ہیں تو آپ نے اللہ اکبر اٹھتے وقت نہیں کہنا، صرف جاتے ہوئے نیچے کہنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ دونوں طریقے سے ہو سکتا ہے، یعنی آپ نماز کے اندر بھی کر سکتے ہیں سجدہ تلاوت، نماز کے باہر بھی کر سکتے ہیں. صرف ایک سجدہ ہے، یہ میں نے آپ کو بتا دیا، اس میں سلام نہیں ہے. سجدہ تلاوت جو ہے وہ سنت ہے، مینڈیٹری نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی آگے ہمارے پاس حدیثیں آئیں گی جس کے اندر ہم دیکھیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صحابی سورہ نجم سنا رہے تھے، جہاں تک مجھے یاد ہے حدیث کے اندر سورہ نجم سنا رہے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ نہیں کیا، یا ان صحابی نے بھی نہیں کیا. تو اس لیے جو سجدہ تلاوت ہے یہ سنت ہے، اور اس کا ایکسٹرا ریوارڈ ہے اوبیسلی سنت کی طرح، لیکن یہ مینڈیٹری نہیں ہے. لاسٹ اس میں چیز یہ ہے کہ اگر امام ہیں، آپ امام ہیں، نماز پڑھا رہی ہیں، خواتین ہیں، کیونکہ ہم لوگ تو جیسے ہمیں پتہ ہے کہ خاتون جو ہے وہ گھر میں اگر آپ کی کوئی آئی ہوئی ہیں، فرینڈز آئی ہوئی ہیں، یا گھر میں بہنیں ہیں، تو امامت کی جا سکتی ہے. اس میں امامت کا طریقہ یہ ہوگا کہ خاتون جو ہیں وہ صف سے باہر نہیں کھڑی ہوں گی، صف کے اندر کھڑی ہوں گی، اور فرنٹ والی صف کے اندر ہی کھڑے ہو کے وہ امامت کرا سکتی ہیں. اس کیس میں یہ کہ چاہے خیر وہ جینٹس بھی ہوں تو امامت جو کرا رہا ہے اس میں بہتر یہ ہے کہ جو امام ہے وہ لاؤڈ پریئرز جو ہوں گی، یعنی جو جس میں وہ جو قرات ہے وہ اونچی کر رہا ہے، اس کے اندر وہ سجدہ تلاوت کر لے. ریکمینڈڈ ہے کیونکہ سنت کا ایکٹ ہے. لیکن جو سائلنٹ، جو آپ کی ظہر اثر والی جو ہوتی ہیں آپ کی پریئرز، اس کے اندر بہتر یہ ہے کہ پھر وہ سجدہ تلاوت نہ کرے. اس کی ریزن یہ ہے کہ کیونکہ وہ تو سائلنٹ پریئر ہے نا، اس کے اندر وہ پڑھ رہا ہے، لیکن پیچھے جو فالوورز ہیں ان کو صرف یہ پتا ہے کہ امام سورت پڑھ رہا ہے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ امام کون سی سورت پڑھ رہا ہے اور سجدہ تلاوت آ رہا ہے یا نہیں. تو اس کے اندر کیا ہوگا کہ اگر امام سجدہ تلاوت سائلنٹ پریئر کے اندر ایک دم سے سجدے میں چلا جائے گا تو لوگ کنفیوز ہو جائیں گے، بیکاز وہ رکوع ایکسپیکٹ کر رہے ہوں گے، ان کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ یہ سجدہ تلاوت ہو رہا ہے. سو اس کے اندر جو پیچھے فالوورز ہیں ان کے اندر کنفیوژن کریٹ ہو سکتی ہے. لہٰذا امام کے لیے بہتر یہ ہے کہ اگر وہ سائلنٹ پریئر میں پڑھا رہا ہے تو اس کیس میں وہ سجدہ تلاوت نہ کرے. اور اگر وہ لاؤڈ پریئر میں پڑھا رہا ہے تو obviously اس کے اندر پھر سجدے کا جب رکوع سوری آیت آ جائے گی تو آٹومیٹیکلی لوگوں کو ایٹ لیسٹ پیچھے پتا ہوگا کہ یہ سجدہ تلاوت ہو رہا ہے، یہ رکوع کے بغیر ڈائریکٹ ہم سجدے میں نارمل نماز کے لیے نہیں جا رہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ اس حدیث کی ڈیٹیل تھی. حدیث نمبر 271 پہ ہم آ جاتے ہیں. 271 ہے ہمارے پاس.
इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो से। ये रिवायत करते हैं कि सूरह सौद का सजदा इनमें से नहीं है जिनका करना ज़रूरी है, अलबत्ता मैंने यकीनन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसमें सजदा करते देखा। बुखारी की ये हदीस है। ठीक हो गया। और ये सूरह जो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि ये वो सजदा है जिसके ऊपर स्कॉलर्स का डिफरेंस है कि ये सजदा शुक्र है, ये सजदा तिलावत नहीं है। सो उसके ऊपर जो है वो हज़रत इब्ने अब्बास की रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की हदीस है कि उन्होंने कहा कि ये नॉट रिक्वायर्ड या मैंडेटरी नहीं है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने कहा कि मैंने इसमें सजदा करते हुए देखा। सो पहले ही हमने ये बात की थी कि जो सजदा तिलावत है वो मैंडेटरी नहीं है, वो सुन्नत है। सो अगर आप कर लेंगे तो बेस्ट है, नहीं करते तो उसका भी कोई गुनाह नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली आप कोई एक्स्ट्रा रिवॉर्ड मिस करेंगे। दूसरा ये कि सजदे की जितनी भी आयतें हैं उसमें ज़रूरी नहीं है कि सजदे का वर्ड आ रहा होगा तो ही वहाँ सजदा होगा। यानी हमारे लिए आसानी ये है कि हमें ऑब्वियसली ऑलरेडी मार्क्ड मुसहफ हमारे पास होता है जिसपे निशानी आयत की जगह पे लगी होती है कि ये आयत जो है वो अब यहाँ पर सजदा करना है, तो इसलिए हमें ज़्यादा टेंशन भी नहीं होती, हम वो सजदे का मार्क देखते हैं और हम सजदा कर लेते हैं। ठीक हो गया। और लास्ट इसका जो पॉइंट है सजदा तिलावत, क्योंकि नमाज नहीं है, इसकी कंडीशंस नहीं लगेंगी नमाज वाली, ये मैंने आपको पहले ही डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। 271 नंबर, ये छोटी छोटी हदीसें अब हमारे पास। आगे 272 हमारे पास, आई थिंक 272 पे ऊपर हम जो है ना वो अपनी क्लास वाइंड अप कर लेंगे, वरना आगे फिर हमारे पास नेक्स्ट क्लास के लिए, क्योंकि मेरी कोशिश ये होती है कि एक क्लास में मैं नया बाब ना शुरू करूं, क्योंकि वो रिकॉर्डिंग के अंदर भी मैं चाहती हूँ कि वो सेपरेटली हर जो क्लास है वो सेपरेट रिकॉर्डिंग के तौर पे मौजूद हो। और अगर वो उस बाब बीच में शुरू हो जाएगा तो फिर ऑनवर्ड जो अगर कोई स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहता है या उसको दोबारा आगे आने वाली नस्लें कोई, जब तक हम हो सकता है कब्र में हो कोई बाद में सुने, तो उसके लिए फिर आसानी हो जाती है कि वो डायरेक्ट उस बाब को क्लिक कर लेता है। तो आई थिंक इस 72 पे हम क्लोज कर लेंगे, और बाकी की 7 हदीसें जो छोटी छोटी हैं वो हम फिर अगली क्लास में करेंगे, ताकि संडे को फिर हम नया बाब शुरू करेंगे प्रॉपरली। ठीक है। सो 272 नंबर जो हदीस है हमारे पास वो भी इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ही है। और ये रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह नजम में सजदा तिलावत किया। छोटी सी हदीस है। सूरह नजम के अंदर मैंने आपको बताया था कि सजदा तिलावत मौजूद है। सूरह नजम की आयत है हमारे पास जो सजदा तिलावत की 62 नंबर आयत के ऊपर इसका सजदा तिलावत मौजूद है। और अगेन वही बात के मैंने आपको एग्जांपल भी दी थी कि सूरह नजम के अलावा भी कोई और भी सूरत अगर आप पढ़ रहे हैं, कुरान से देख के पढ़ रहे हैं, सूरह मरियम पढ़ रहे हैं, सूरह बनी इसराइल पढ़ रहे हैं, सूरह इसरा वगैरह, तो उसके अंदर आप जो नमाज के अंदर भी सजदा कर सकते हैं और नमाज के बाहर भी सजदा कर सकते हैं। और ये सुन्नत का सजदा है, अगर आप मिस करना चाहते हैं तो मिस कर सकते हैं। या अगर कोई कंफ्यूज होता है, उसको नहीं समझ आता कि मैं नमाज के अंदर किस तरह सजदा करूं, डायरेक्ट उसको समझ नहीं आ रहा, कंफ्यूजन हो रही है, तो फिर बेशक आप स्किप कर दें। लेकिन ऑब्वियसली इसका रिवॉर्ड है एक्स्ट्रा, और अल्लाह ताला का हक है कि जहाँ पर इस तरह सजदा लिखा हुआ हो कुरान के अंदर वहाँ सजदा किया जाए। सो ये कि ये छोटे सा हमारा बाब है। अब आगे की फ्यू हदीसें रह गई हैं जो कि बहुत ही छोटी हैं, अगर आप देखें तो ये छोटी छोटी ही हैं, लेकिन ये कि थोड़ी सी इसमें डिटेल है। सो इंशाल्लाह हम इसको, या अगर हम चाहें तो हम कर भी सकते हैं, चलो ऐसा करते हैं हम कंप्लीट कर लेते हैं, फिर अब अगले हफ्ते फिर आपको नया बाब स्टार्ट करा दूंगी, क्योंकि छोटी हदीस है। 273 पे आ जाए, इसको 15 मिनट है अभी हमारे पास, कंप्लीट कर लेते हैं। 273 नंबर जो है वो, ये आपको पिछली समझ आ गई, इसमें कोई साइंस तो थी नहीं, इसमें सूरह नजम का बताया हुआ कि उसमें सजदा था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया। 273 नंबर पे आ जाएं। 273 हजरत जैद बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूबरू सूरह नजम की किरत की, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें सजदा तिलावत नहीं किया। ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। सो इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें पता चलता है कि वही बात जो मैं आपको पहले बता रही हूँ कि ये सुन्नत है और ज़रूरी नहीं है करना। करेंगे तो सवाब मिलेगा, नहीं करेंगे तो गुनाह नहीं मिलेगा, बट सवाब ज़रूर मिस कर देंगे। इसके अलावा इसमें एक और पॉइंट जो हमें पता चलता है कि अगर कोई जो तिलावत कर रहा है वो सजदा तिलावत नहीं करे, तो जो सुन रहा है उसको भी फिर ये करने की ज़रूरत नहीं है। यानी ऑटोमेटिकली जो रिसाइट कर रहा है जब वो नहीं कर रहा, तो जो सुन रहा है वो भी ना करे। अगर वो करना चाहता है तो कर ले, मसला कोई नहीं है। लेकिन क्योंकि इस हदीस से हमें पता चलता है कि जो जैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं, उन्होंने कहा कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सूरह नजम की तिलावत कर रही थी, और उसके ऊपर जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्होंने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूबरू सूरह नजम की किरत की, लेकिन आपने सजदा तिलावत नहीं किया। सो लिहाजा अगर कोई कारी जो है वो नहीं कर रहा, तो फिर जो सुनने वाला है वो भी ना करे, और अगर दोनों कर लें तो उसमें दोनों के लिए सवाब है। ठीक है। ये भी छोटी सी हदीस थी। 274 नंबर हदीस जो है वो हमारे पास आ जाती है खालिद बिन खालिद बिन मादान रजी अल्लाह ताला अन्हो से है ये। और ये फरमाते हैं कि
سورہ حج کو دو سجدہ تلاوت کی وجہ سے فضیلت دی گئی ہے. اس کو ابو داؤد نے مراسیل میں ذکر کیا ہے، یعنی مرسل حدیث کے طور پہ. احمد اور ترمذی نے عتبہ بن عامر کی حدیث سے اسے موصول قرار دیا ہے، اور اس میں اتنا اضافہ کیا ہے: جس نے اس صورت کے دونوں سجدے نہ کیے وہ اسے نہ پڑھے، اس کی سند ضعیف ہے. ٹھیک ہے، تو یہ سورہ حج کی میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ دو سجدے ہیں، جس کے اوپر ایک پہ جو علماء ہیں ان کا اتفاق ہے، اور جو دوسرا سجدہ ہے جو لیٹر آن 77 نمبر آیت کے ساتھ ہے، اس کے اوپر جیسے حنفی جو حضرات ہیں یا جو اسکول آف جو جورسپروڈنس اس کو فالو کرتے ہیں، وہ سیکنڈ والا سجدہ نہیں کرتے. لہٰذا اس کے اندر یہ آلریڈی ضعیف حدیث ہے. اور جو امپورٹنٹ چیز یہ کہ یہ اسٹیٹمنٹ آف تابعی ہے، یعنی یہ حدیث نہیں ہے. یہ اگر آپ اس کے الفاظ پڑھیں تو خالد بن جو مادان ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ سورہ حج کے دو سجدے کی تلاوت کو فضیلت دی گئی ہے، یعنی یہ ان کا سٹیٹمنٹ ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سٹیٹمنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں بیسٹ چیز یہ ہے کہ صحابہ کیونکہ دونوں سجدے کیا کرتے تھے، تو بیسٹ یہ ہے کہ سورہ حج کا جہاں پر بھی آپ کو مارکنگ ملے وہ دونوں سجدے ہم کریں، کیونکہ یہ سنت کا ایکٹ ہے، صحابہ کیا کرتے تھے، تو ہم صحابہ کی بات کو تابعی کی بات کے اوپر فضیلت دیں گے. ٹھیک ہے. سو یہ 274 نمبر حدیث کے اندر سورہ حج کے دونوں سجدوں کا ذکر ہو گیا. 275 نمبر حدیث ہمارے پاس ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. یہ فرماتے ہیں: لوگوں، ہم آیات سجدہ یعنی پلورل کی بات ہو رہی ہے، کرتے ہوئے گزرتے ہیں. جس نے سجدہ کیا اس نے درست کیا، اور جس نے نہ کیا اس پر کوئی گناہ نہیں. بخاری کی یہ حدیث ہے. ٹھیک ہے. اور موطا میں یہ الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے، موطا امام مالک کی کتاب ہے، کمپائلیشن ہے حدیث کی، اس میں الفاظ یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سجدہ تلاوت فرض نہیں کیا، مگر قاری اگر چاہے تو کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. اب جو یہی بات جو ہم پہلے کر رہے تھے، اس کے اندر بھی وہی چیز ہے کہ سجدہ تلاوت سنت ہے، فرض نہیں ہے. اور کیونکہ بخاری کی حدیث ہمارے پاس ایسا پروف آ گئی کہ اگر کرنا چاہے تو اس نے رائٹ تھنگ کر لی ہے، لیکن اگر کوئی نہیں کرے تو اس کے اوپر گناہ نہیں ہے. اور پلس یہ کہ جو ہمیں نیکسٹ جو موطا امام مالک کی بھی حدیث مل گئی ہے کہ جو پروسٹریشن آف ریسائٹیشن ہے، یعنی جو سجدہ تلاوت ہے، وہ کمپلسری نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے. اگر کوئی کرنا چاہے تو وہ اپنی خواہش ہے اس کی. ٹھیک ہے. سو اس سے ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ سجود تلاوت، سجدہ تلاوت، سوری یہ میں بار بار میں نے پاور پوائنٹ میں سجود تلاوت لکھ دیا، لیکن یہ سجدہ تلاوت ہے. سجدہ تلاوت از اے سنہ، مینڈیٹری نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی، 276 نمبر حدیث ہمارے پاس آ جاتی ہے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے قرآن مجید کی تلاوت فرماتے تھے. جب آیت سجدہ پر سے گزرتے تو اللہ اکبر کہہ کر سجدہ کرتے، اور ہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی سجدہ کرتے. ابو داؤد نے اسے کمزور سند کے ساتھ روایت کیا ہے. یہ جو ہے اب آپ کو طریقہ میں نے کیونکہ پہلے ہی بتا دیا ہے کرنے کا طریقہ، تو یہ حدیث جو ہے اس سے آلریڈی آلدو کے ضعیف سند کے ساتھ ہے، لیکن کیونکہ طریقہ اس کے اندر صحیح ہے جو کہ ہمیں باقی سپورٹنگ ایویڈنس سے ملتا ہے، اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ سجدہ تلاوت جو ہے آپ نے جب کرنا ہے تو بغیر ہاتھ اٹھائے، یعنی تکبیر تحریمہ والی آپ نے ہاتھ اٹھا کے اللہ اکبر نہیں کہنا، آپ نے نارمل اللہ اکبر کہنا ہے، یعنی جیسے ہم جو جیسے تکبیر انتقال تھی ہماری رفع دین کے بغیر. ٹھیک ہے. تو یہ بغیر ہاتھ اٹھائے آپ نے اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جانا ہے، اور رکوع میں نہیں جانا، ڈائریکٹ سجدے میں جانا ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ نے نماز کے اندر سجدہ تلاوت کرنا ہے تو پھر آپ اللہ اکبر کہہ کے ڈائریکٹ رکوع کے بجائے سجدے میں جائیں گے، اور اٹھتے ہوئے بھی اللہ اکبر کہیں گے. لیکن اگر آپ صرف آؤٹ آف نماز نارمل ریسائٹیشن کے ساتھ سجدہ تلاوت کر رہے ہیں تو پھر اٹھتے ہوئے آپ اللہ اکبر نہیں کہیں گے. ٹھیک ہے. تو وہی چیز اس میں نے یہاں پر لکھی ہے کہ if one is offering this sujood out of salah یعنی باہر نماز کے علاوہ کر رہا ہے then takbir is to be said only while going down, but if it is done in salah then takbir should be said while going down and coming back up again. کیونکہ ہم نے یہ پڑھا ہے کہ نماز کے اندر جو موومنٹ ہوگی اس کو تکبیر انتقال چاہیے، یعنی اس کے اوپر باقی جو ہم موومنٹس ہیں اس کے اندر بھی پڑھتے ہیں. سو لہٰذا نماز کے اندر آپ نیچے جاتے ہوئے بھی سجدہ تلاوت کے لیے اور کھڑے ہوتے ہوئے بھی، اور یاد رکھیے گا اس میں رکوع نہیں ہوگا، یہ ڈائریکٹ آپ نے سجدے میں جانا ہے. سو دونوں کیسز میں تکبیر ہے، لیکن جب آپ نماز کے باہر کر رہے ہیں تو پھر صرف نیچے جاتے ہوئے تکبیر ہے، ہاتھ نہیں اٹھانے، صرف نیچے جاتے ہوئے تکبیر ہے، اور اٹھتے ہوئے تکبیر نہیں. 277 نمبر حدیث ہمارے پاس ہے ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. یہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی خوشخبری ملتی، اب یہ سجدہ تلاوت سجدہ شکر پہ آ گئے ہم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی خوشخبری ملتی تو اللہ پاک کے حضور سجدے میں گر پڑتے. نسائی کے علاوہ پانچوں نے اسے روایت کیا ہے. ٹھیک ہے. اب امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو سجدہ شکر ہے، سجدہ شکر کیا ہے؟ بیسیکلی یہ اللہ تعالیٰ کوئی آپ کو بہت ہی ونس ان اے بلو مون بڑی امیزنگ قسم کی خبر ملے،
اس کیس کے اندر آپ سجدہ شکر ادا کرتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کو آج ٹی وی پہ آپ کا فیوریٹ پروگرام لگ گیا ہے تو آپ سجدہ شکر کرنا شروع کر دیں، یا آج آپ کو آپ کی امی نے بریانی بنا کے کھلا دی ہے تو آپ سجدہ شکر ادا کر دیں۔ یہ اس طرح ہے کہ یہ بڑی ریئر، کوئی بہت ہی، جیسے آپ کا کہیں پڑھنے جانے کا پلان تھا اور آپ بہت ڈیسپریٹ تھے، یا کوئی آپ نے کوئی انٹری ٹیسٹ دیا ہوا تھا، آپ میڈیکل کالج میں ایڈمیشن چاہ رہے تھے اور بڑی آپ نے محنت کی، اور اس ونس ان لائف ٹائم اپرچونٹی جو ہوتی ہے، ایک سچویشن ہوتی ہے کہ آپ کے انٹری ٹیسٹ کا رزلٹ آ گیا یا آپ کا ایڈمیشن ہو گیا، اس ٹائم پہ یہ آپ کی ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے لائف کی، اس پوائنٹ پہ آپ سجدہ شکر کریں۔ یا جیسے اکثر جو اسکالرز ہیں وہ اگزامپل دیتے ہیں کہ خدا نخواستہ کوئی ہاسپٹل میں ہے اور کوئی سرجری ہو رہی ہے کسی کی، آپ کا کوئی پیارا ہے جس کی کوئی طبیعت خراب ہے، کوئی ڈاکٹرس کی طرف سے پریشانی ہے جو بھی وہ کہہ رہے ہیں سجیشن میں، سو اس کیس میں اگر آپ کو کوئی اچھی خبر ملتی کہ آپریشن کامیاب ہو گیا، یا خدا نخواستہ کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اللہ نہ کرے، کوئی اس قسم کی چیزیں جس میں آپ بہت پریشان ہیں، اچانک سب کو خبری مل گئی، اس کیس کے اندر یہ سجدہ شکر کیا جاتا ہے۔ لیکن رینڈملی ڈے ٹو ڈے بیسس کے اوپر کیونکہ اللہ تعالیٰ کی اتنی نعمتیں ہمارے اوپر کہ ویسے تو ہم اگر شکر کرنا چاہیں تو پھر ہم سجدے سے اٹھیں نا، یعنی ہم جو ہمارے جسم کوئی کام کر رہا ہے، ہمارے کھانے پینے کا انتظام ہے، ہمارے لیے یہ اتنی فیسلٹیز ہیں، اللہ تعالیٰ نے بہت رحم کیا ہوا ہے، تو اگر چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ کرنا چاہیں تو پھر تو ہم سجدہ سے سر ہی نہ اٹھائیں۔ لیکن یہ جو سجدہ شکر ہے یہ پرائمریلی بہت امیزنگ اور بہت آؤٹ آف لائک، بہت ہی آپ سمجھیں کہ زبردست سی کوئی آپ کو خبر ملے جو کہ بہت آپ کے لیے امپورٹنٹ ہو، اور ونس ان لائف ٹائم یا ونس ان بلو مون ایک خبر ہو، خوشخبری ہو، اس کیس میں سجدہ شکر کیا جاتا ہے۔ اور اگین سجدہ شکر جو ہے اس کے اندر بھی آپ کی وہ نماز کی شروط نہیں ہوتی، یعنی وہی بات کہ آپ کی طہارت اور یہ ساری چیزوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کے اندر بھی آپ بغیر حجاب کے اپنے نائٹ سوٹ کے اندر، طہارت ہے نہیں ہے ڈزنٹ میٹر، ٹھیک ہے۔ اور اس کے اندر آپ کو میں نے آپ کو بتا دیا کہ نماز کی شرائط نہیں ہے اور ایک سجدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بھی دو سجدے نہیں، یعنی جو سجود سہو ہے وہ سجود سہو ہے اس لیے پلورل ہے، ٹھیک ہے، دو ہوں گے اس کے اندر، لیکن سجدہ تلاوت اور سجدہ شکر نام سے پتہ چل رہا ہے سنگل، واحد جمع کا خیال رکھیے گا، سنگولر پلورل میں، تو جب واحد ورڈ یوز ہو رہا ہے سجدہ شکر، سجدہ تلاوت، تو اس کا مطلب ہے یہ ایک سجدہ ہے، ٹھیک ہو گیا۔ سو 277 کے بعد ہمارے پاس 278 نمبر حدیث آ جاتی ہے۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا اور لمبا سجدہ کیا، پھر سجدے سے سر اٹھا کر فرمایا کہ ابھی جبریل علیہ السلام ایک خوشخبری لے کر میرے پاس آئے، تو تو یہ ایک مشکل تھا اردو کا ورڈ لکھا ہوا ہے جو کہ مجھے نہیں پڑھنا آتا، مجدہ، مجدہ سن کر میں نے اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ شکر کیا، ٹھیک ہے، گلیڈ ٹائڈنگس کو انہوں نے اردو میں مجدہ کہتے ہیں، مجھے نہیں پتا، وہ لکھا ہوا ہے یہاں پر، ٹھیک ہے۔ سو بیسیکلی یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ حدیث جو ہے وہ احمد نے روایت کی اور حاکم نے اسے صحیح قرار دیا ہے۔ سو سجدہ شکر جو ہے اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کے پاس کوئی حضرت جبریل علیہ السلام اچھی سی کوئی خبر لے کے آئے تھے، اور اس کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً سجدہ کیا اور لمبا سجدہ کیا۔ سو اس کے اوپر جو ہمیں رولنگ ملتی ہے وہ یہ ہے کہ سنت یہ ہے کہ سجدہ شکر کو لمبا کیا جائے، اور اس میں آپ جو آپ کا سبحان ربی الاعلیٰ بھی پڑھیں آپ، اور اپنی اللہ تعالیٰ سے پھر آپ بات مطلب شکرانہ ویسے بھی ادا کریں۔ ایک جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی بھی دعا ہے ربی اوزعنی ان اشکرا، وہ بھی آپ یاد کریں ضرور، شکرانے شکر ہے اس کے اندر، اللہ تعالیٰ نے جو مجھ پہ اور میرے والدین پہ شکر کیا، اس کی جب ٹرانسلیشن آپ پڑھیں گے تو یہ بہت ایک شکر گزاری کے لیے کلمات حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف سے انہوں نے کہے تھے۔ سو اس طرح یہ کہ سجدہ شکر کو لمبا کرنا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا، اللہ تعالیٰ سے بات کرنا سجدے میں، اللہ تعالیٰ سے ایکسپریس کرنا سجدے میں، تو یہ سنت ہے۔ ویسے بھی ہمیں پتہ ہے کہ ایک اور حدیث جو میں نے آپ کو پہلے بھی پڑھائی ہے کہ سجدے کے اندر جو سلیو ہے، یعنی جو انسان ہے، وہ اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، کیونکہ یہ ایکسٹریم سبمیشن کی سٹیٹ ہوتی ہے جس میں ہمارا سر، ہماری ناک، ہمارے ہاتھ، ہماری گھٹنے، پاؤں، ہماری جو باڈی ہے وہ کمپلیٹلی سبمیشن میں ہوتی ہے، جھک جاتے ہیں، یعنی ایک تو نارمل جھکنا ہوتا ہے لیکن جب آپ سجدے میں جاتے ہیں تو یہ کمپلیٹ ایکسٹریم سبمیشن ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے سب سے زیادہ انسان جب اپنے رب کے آگے سجدے میں گرتا ہے، اور سجدہ شکر جو ہے وہ پھر شکرانے کے طور پہ ادا کرتا ہے۔ لاسٹ حدیث ہمارے پاس جو ہے وہ ہے 279 نمبر، اور یہ ہمارے پاس ہے جی برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور یہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف بھیجا،
راوی نے حدیث بیان کی جس میں اس نے کہا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اہل یمن کے اسلام میں داخل ہونے کی روداد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ارسال فرمائی، یعنی لکھ کے انہیں لیٹر بھیجا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ لیٹر پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے سجدہ ریز ہو گئے۔ بیہقی نے اسے روایت کیا ہے اور اس کی اصل بخاری میں موجود ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ سو یہ بیسیکلی گڈ نیوز تھی اگین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا تھا ایک وہاں پر جو یمن کے اندر وہاں پر ایز اے جیسے آپ سمجھیں اپنا ڈیپٹی کے طور پہ، اور پھر وہاں سے انہوں نے خط لکھ کر بتایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انفارم کیا کہ یہاں پر لوگوں نے اسلام میں داخل ہو گئے ہیں، اسلام قبول کر لیا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر جو ساری وہ سچویشن تھی وہ خط میں پڑھ کے بہت خوش ہوئے، اور یہ وہی اگین ونس ان اے بلو مون یا ایک بڑی اچیومنٹ تھی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امیجیٹلی سجدہ شکر ادا کیا۔ ٹھیک ہے، اور اس کے اندر امپورٹنٹ ریسائٹیشن میں نے آپ کو بتا دی، سملر ٹو نارمل سجدہ ہے۔ تکبیر از اونلی سیڈ وائل گوئنگ ڈاؤن، سجدہ شکر کے اندر ایک سجدہ ہے، اینڈ دیٹس اٹ، یعنی اس کے اندر ایک ہی سجدہ ہے، وہی کوئی کنڈیشن آف صلاح نہیں لگے گی، اور سجدہ شکر کو لمبا کرنا چاہیے۔ سو یہ ہماری کلاس تھی آج کی۔ اچھا وہ ہم نے اگلے ہفتے کے لیے نہیں چھوڑی کیونکہ چھوٹی چھوٹی حدیثیں تھیں۔ تو یہ آج ہمارا باب کمپلیٹ ہو گیا، اور انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر ہم جو ہمارا نفلی نمازوں کا باب ہے وہ شروع کریں گے، جس کے اندر پھر ہم باقی ساری جو دوحہ کی نماز اور باقی ساری نمازیں ہیں وہ کور کریں گے، اور انشاءاللہ آئی ول ٹرائی کہ ہم ٹائملی اس کو جو نفلی نماز والا ہے اس کو بھی کر لیں، لیکن تھوڑا سا میرے اوپر جو غزوہ ہند والا کلاس ہے اس کا پریشر ہے، کیونکہ اس کی پاور پوائنٹ ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوئی میری، سو اس کے اوپر بھی میں کام کر رہی ہوں، اور اگلی کلاس کے لیے بھی کرنا ہوگا، تو ہوپ فلی کچھ نہ کچھ مینیج کر لیں گے، بٹ آئی ول کیپ یو انفارمڈ انشاءاللہ۔ اس کو اب اچھے سے ریوائز کر لیجیے گا، اور آگے تھوڑا سا اس کو فردر اگر کوئی کوشچن ہو تو مجھ سے آپ پوچھ لیجیے گا گروپ میں۔ کلاس وائنڈ اپ کر لیتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر فار اٹینڈنگ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔